الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال فرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنما عدو لي إلا رب العالمين. اور سنا دیجئے ان کو خبر ابراہیم کی جب کہا اپنے باپ کو اور اس کے قوم کو کہ تم کس کو پوچھتے ہو؟ وہ کہنے لگے ہم پوچھتے ہیں مورتیوں کو اور پھر سارے دن انہیں کے پاس بیٹھے رہتے ہیں. کہا کچھ جانتے بھی ہو کہ وہ تمہارا سنتے ہیں کہ جب تم ان کو پکارتے ہو یا کچھ وہ تمہارا بھلا برا کرتے ہیں؟ کہنے لگے ہم نے اپنے باپ داداؤں کو یہی کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. کہا بھلا دیکھتے ہو جن کو تم پوچھتے ہو تم اور تمہارے اگلے باپ دادا؟ تو وہ میرے دشمن ہیں مگر جہان کا رب. وَتُلَى عَلَيْهِمْ نَبَأَ إِبْرَاهِيمَ. میں ان کو ابراہیم علیہ السلام کے خبر اور حالات سنا دیجئے جب انہوں نے اپنے قوم سے کہا کہ یہ کون سی چیز ہے جس کو تم پوچھتے ہو؟ تم ہمارے معبودوں کو جانتے نہیں جو ایسے تحقیر سے سوال کر رہے ہو. ہم ان مورتوں کو پوچھتے ہیں اور اس قدر وقت و عقیدت ہمارے دل میں ہے کہ دن بھر آسن جمع کر انہی کو لگے بیٹھے رہتے ہیں. فرمایا اتنا پکارنے پر بھی کبھی تمہاری بات سنتے ہیں؟ ہرگز نہیں سنتے. جیسا کہ ان جماعت کے ہونے سے ظاہر ہوتا ہے تو پکارنا فضول ہے. کیا پوچھنے پر کچھ نفع یا نہ پوچھنے کی صورت میں کچھ نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ ظاہر ہے جو اپنے اوپر سے مکے تک نہ اڑا سکیں وہ دوسرے کو کیا نفع نقصان پہنچا سکیں گے؟ پھر ایسے عاجز و لایعقل چیز کو معبود بنانا کہاں کی عقل مندی ہے؟ ان منطقی بحثوں اور کچھ حجتوں کو ہم نہیں جانتے. نہ ہمارے عقیدت اور پرستش کا مدار ان باتوں پر ہے. بس سو دلیلوں کی ایک دلیل یہ ہے کہ ہمارے بڑے اسی طرح کرتے چلے آئے ہیں کہ ہم ان سب کو احمق سمجھ لیں. ان کا پوچھنا ایک پرانی حماقت ہے. ورنہ جس کے اختیار اور قبضے میں ذرہ برابر نفع اور نقصان نہ ہو اس کی عبادت کیسے؟ لو میں بے خوف بقدر اعلان کرتا ہوں کہ تمہارے ان معبودوں سے میری لڑائی ہے. ان کی گت بنا کر رہوں گا. وَتَاللَّهِ لَأَكِدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ. اگر ان میں کوئی طاقت ہے تو مجھ کو نقصان پہنچا دکھائیں. جیسا کہ اللہ نے دوسری جگہ فرمایا ولا خاف ما تشركون به الا ان يشاء ربي شيئا. اور نوح علیہ السلام نے فرمایا تھا فجمعوا امركم وشركاءكم. اور ہود علیہ السلام نے فرمایا تھا فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. اور بعض مفسرین نے کہا کہ نہایت مؤثر اور لطیف پیرائے مشرکین پر تعریض ہے، یعنی جن کی تم عبادت کر رہے ہو میں ان کو اپنا دشمن سمجھتا ہوں. اگر نعوذ باللہ ان کی پرستش کروں تو سراسر نقصان ہے. اسی سے سمجھ لو کہ تم ان کی عبادت کر کے نقصان اٹھا رہے ہو، بلکہ اللہ رب العالمین وہی میرا اور تمام جہان کا رب ہے، مددگار ہے اور میرا دوست ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذکر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ شروع فرمایا، جن کو امام الموحدین کہا جاتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی توحید کے سلسلے میں جو ہیں اسلام کا جنرل نالج رکھنے والا، عمومی معلومات جاننے والا بھی اس سے بخوبی واقف ہے. چنانچہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں
انا ثمرت دعوت ابی ابراہیم، کہ میں میرے روحانی باپ ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ اور ثمرہ ہوں۔ سورہ بقرہ میں آپ نے پڑھا ہوگا جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہونے کی دعا کی گئی، تو حضرت ابراہیم نے ان کے مبعوث ہونے کی دعا کب کی تھی؟ پہلے اللہ کے گھر خانہ کعبہ بنائے، اور جب خانہ کعبہ تعمیر ہوا تو یہ رقت انگیز دعا فرمائی تھی، ربنا وبعث فیہم رسولا منہم، کہ اللہ تو انہیں میں کہ ایک رسول بھیج جو تیری آیتیں ان کو پڑھ کر سنائے گا، ان کا تزکیہ کرے گا، کتاب اور حکمت کی باتیں سکھائے گا۔ تو اللہ نے آپ کی دعا کو قبول فرما لیا۔ گویا فتیبان انداز بھی وہ کہا جا سکتا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر سے فارغ ہو گئے تو اللہ سے انعام مانگا ہے، اور انعام بھی کیا مانگا، ایسی چیز جو اللہ کے خزانے میں صرف ایک ہی تھی، اونلی ون پیس، اور وہ ہمارے آقا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اسی لیے کسی نے کہا رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ، کہ اس جیسا دوسرا آئینہ نہ نگاہ آئینہ ساز میں نہ کسی بزم خیال میں، یعنی آئینہ بنانے والے کے پاس بھی کوئی دوسرا آئینہ اس طرح کا نہیں تھا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ، تو اس سے ابراہیم علیہ السلام کے مقام کا اندازہ ہوتا ہے۔ فرماتے ہیں جب انہوں نے اپنے قوم سے اور اپنے باپ سے کہا ما تعبدون، کہ تم کس کی پرستش کرتے ہو، کس کو پوچھتے ہو، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام کا باپ آزر وہ بت فروش بھی تھا اور بت پرست بھی تھا، بت فروش کا مطلب بت بنا بنا کر بیچتا تھا، اور خود ابراہیم علیہ السلام سے بچپن میں کہتا کہ جاؤ ان بتوں کو ان خداؤں کو بیچ کر آؤ۔ ہنسی آتی ہے کہ خدا جس کو اپنے ہاتھ سے بنایا جائے وہ نفع نقصان کے کیسے مالک ہو سکتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام جا کر پکارتے ہیں لوگوں، ایسے خداؤں کو کون خریدے گا جو نہ سن سکتا ہے نہ دیکھ سکتا ہے نہ کھا سکتا ہے نہ پی سکتا ہے، کون خریدتا؟ اس لیے فرمایا قوم اور باپ سے ما تعبدون، تم کس کی پرستش کر رہے ہو؟ انہوں نے صاف صاف کہہ دیا نعبد اصناماً فنظل لها عاکفین، کہ ہم تو بتوں کی پرستش کر رہے ہیں، بتوں کو پوجتے ہیں، اور صرف پوجنا ہی نہیں بلکہ وہاں پر آسن جما کر دن دن بھر ہم ان کے سامنے بیٹھتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا بتوں کے پاس باز گرو گھنٹال، بس وہ اس طرح مراقبے کی شکل میں بیٹھتے ہیں، حالانکہ جو نہ خود سن سکتا ہو نہ دیکھ سکتا ہو۔ بلکہ اللہ نے فرمایا مکھی اس کے سامنے کا کھانا لے کر اگر بھاگتی ہے تو اس سے اس کو چھڑا نہیں سکتا، تو دوسرے کو نفع و نقصان کیا پہنچا سکتا ہے؟ ہم ان چیزوں کو غور سے سن کر اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے کیسا مذہب کامل ہمیں عطا فرمایا، ورنہ کہیں تو گوبر کی پوجا کی جا رہی ہے، کہیں پتھر کی، کہیں جانوروں کا پیشاب پیا جا رہا ہے، اور کہیں سانپوں کو دودھ پلایا جا رہا ہے۔ تو یہ سارے برادروں سے اللہ نے ہماری حفاظت فرمائی۔ ارشاد فرمایا حل یسمعون مستدعون، اچھا تم جب وہاں پر آسان لگا کر بیٹھتے ہو اور تم ان کو پکارتے ہو تو کبھی وہ تمہاری سنتے بھی ہیں؟ اور ان فون میں یضرون، کیا بھلا تمہیں، کیا تمہارا بھلا برا کر سکتے ہیں؟ میں ایک مرتبہ سفر میں جا رہا تھا، کہیں مندر میں سے آواز آ رہی تھی اگڑدار دیوا آتا اگڑدار دیوا، میرے ذہن میں خیال آیا کہ برسوں سے پکار رہے ہیں، ابھی ان کا دروازہ کھلا کہ نہیں کھلا، آخر کب کھلنے والا ہے؟ اسی لیے فرمایا کہ ہم جب پکارتے ہیں اللہ تعالیٰ کو خدو رقم تذر وم و خفیہ، عاجزی کے ساتھ چپکے چپکے اللہ تعالیٰ کو پکارو، ان نگ اللہ تد وسم اول غائب، تم جو پکار رہے ہو نہ وہ بہرا ہے نہ غیر حاضر ہے، بلکہ نحن اقرب الی من حبل الورید، ہم انسان کے رگ جان سے بھی زیادہ قریب ہیں۔ تو یہ سارے ڈرامے بازی ہے، یہی وجہ ہے کہ آج غیر مسلموں کا ایک بہت بڑا طبقہ مورتی پوجا سے منعرف ہو گیا ہے، وہ اس پر ماننے کے لیے تیاری نہیں ہے۔ شیو دھرم کے ماننے والے بہت بڑی تعداد ان کی ہے، وہ مورتی پوجا کے قائل نہیں ہے، تو اسی کو فرما رہے ہیں اچھا یہ تو بتاؤ کہ اگر تم ان کو پکارتے ہو تو فائدہ پہنچاتے ہیں کیا، اور اگر نہ پکارو تو نقصان پہنچا سکتے ہیں؟ کوئی جواب ہی نہیں دیا، گول گول جواب دیا اور بات کو ٹال گئے، اور کہنے لگے وجدنا آباءنا کذلک یفعلون، ہم نے اپنے باپ داداؤں کو ایسے ہی کرتے ہوئے دیکھا ہے، بس اس کا دیکھا دیکھی ہم کر رہے ہیں۔ یہاں پر رک کر تھوڑا سا غور کریں، آج جو بریلی مکتب فکر کے لوگ ہیں جن کو ہم لوگ بدعتی کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت عطا فرمائے، وہ بھی بھائی ہیں ہمارے، لیکن بہت سارے چیزوں میں آپ نے دیکھا ہوگا کبھی درگاہوں کو سجدہ کر رہے ہیں،
تو کہیں عرس اور نیاز کے نام پر غیر حرکتیں کر رہے ہیں، غیر شرعی حرکتیں، کہیں غیر اللہ کے نام پر بکرے ذبح کیے جا رہے ہیں۔ جب ان سے کہا گیا تو ان کے پاس بھی یہی دلیل ہے کہ ہمارے باپ دادا ایڑے تھے کیا؟ آپ نے سنا ہوگا کہ بھئی یہ چیزیں مت کرو تو کیا کرتے ہیں، ہمارے باپ دادا ایڑے تھے، پاگل تھے، کلمہ تو پڑھ رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کوئی بندگی کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور پیروی کر رہا ہے باپ دادا کی، تو یہ بھی گمراہی ہے۔ گویا یہ وہی بات ہوئی جو مشرکین نے حضرت ابراہیم سے کہی تھی کہ ہمارے باپ دادا کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا تھا، لہٰذا ہم بھی کر رہے ہیں۔ ان کے پاس بھی یہی دلیل ہے، چلا چھٹے ختنہ وغیرہ ہمارے باپ دادا کرتے تھے، لہٰذا ہم بھی کر رہے ہیں۔ پھر ارشاد فرمایا افرائے تم ما کنتم تعبدون، جن کو تم پوج رہے ہو کیا تم نے کبھی ان کو دیکھا بھی ہے؟ کبھی اس بارے میں غور بھی کیا کہ وہ تمہیں نفع نقصان پہنچا سکتے ہیں، تم بھی اور تمہارے باپ دادا؟ اس تفصیل کے بعد آخر مبرمرہ اعلان فرما دیا، فینما دو اللی، جن کو تم پکار رہے ہو وہ سب کے سب میرے دشمن ہیں، الا رب العالمین، ہاں رب العالمین جو تمام جہان کا رب ہے وہی میرا دوست ہے، وہی میرا رب ہے، وہی میرا مالک ہے۔ چنانچہ سترہویں پارے میں تفصیل گزر چکی کہ دشمنی کے اعلان کرنے کے بعد ان کا حلیہ بھی بگاڑ دیا تھا، جب وہ میلے ٹھیلے کے لیے گئے تو سب کو توڑ پھوڑ کر چھوڑ دیا تھا سوائے بڑے بت کے، اور فرمایا کہ اب ان سے پوچھو کہ ان کی حالت ایسے کس نے بنائی؟ ظاہری بات ہے کہ جو خود اپنا نفع نقصان نہ پہنچا سکتا ہو، نہ اپنے نفع نقصان کا مالک ہے، وہ دوسرے کو نفع نقصان کیا پہنچا سکتا ہے؟ ہم دل کی گہرائیوں سے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں توحید عطا فرمائی، اللہ اس کو شرک اور شبہ شرک سے بچا کر سلامتی کے ساتھ اس پر زندگی بھر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ آخرت کی نجات ہمارا مقدر بن جائے۔ کسی نے خوب کہا، بت و شاباش ہے تم پر، ترقی اس کو کہتے ہیں، بت و شاباش ہے تم پر، ترقی اس کو کہتے ہیں، نہ ترشے تو پتھر تھے، جو ترشے تو خدا نکلے۔ اللہ تعالیٰ شرک اور شبہ شرک سے حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔